अस्सलामु अलैकुम आदाबर्स, मैं हूं आपका मेज़बान खुरम सुहेल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम चाय खाना। उम्मीद करता हूं इन दिनों मोहतात रहने के दिन हैं, कोरोना वायरस से दूर रहने के दिन हैं और आप अपने अपने घरों में यकीनन उन तमाम एहतियाती तदाबीर को अपनाए हुए होंगे जो अपनाना ज़रूरी हैं। और हमने जब यार दोस्तों से बात की तो हमने कहा कि एक तदबीर और भी है इस खुद साख्ता तन्हाई की, और वो है किताबें पढ़ना। किताबें पढ़ना, किताबें लिखना, हर वक्त ज़रूरी तो नहीं है ना कि सोशल मीडिया या मोबाइल या हम इस तरह के गैजेट्स का ही सहारा लें। किताब बेहतरीन दोस्त होती है, ये हम सुनते आए हैं और वक्त ने साबित भी किया है। हमने बहुत सारे लोगों को यहाँ मदु किया जो लिखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, जो साहिब दानिश हैं, और वो जब बात करते हैं तो अक्सरियत जो है वो नाशरीन का ज़िक्र करती है, किताब छापने वालों का ज़िक्र करती है, और बहुत सों को शिकायात भी होती हैं, कुछ तारीफ़ भी करते हैं। लेकिन जो देखा गया है कि नाशरीन या पब्लिशर्स के बारे में एक बहुत सारी बातों का एक वबाल ऐसा जमा हो गया है कि न जाने वो किताब छाप के कौन सा जुर्म कर रहे हैं, तो हमने सोचा क्यों ना आज ऐसे मेहमानों को मदु किया जाए जो ये काम करते हैं। और ये काम कितना मुश्किल है करना इस दौर में जब किताब पढ़ने में अब दूरी है, कमी आ रही है, और ऐसे में ये काम जो लोग कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं और उनका क्या मौक़िफ़ है और उनको कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आज पाकिस्तान के बहुत मारूफ़ किताबें छापने वाला एक इदारा, उसके रूहे रवां हमारे साथ हैं, उनके साहबजादे भी हैं। बग़ैर किसी ताखीर के आपको उनसे मिलवाऊंगा। सैयद फरीद हुसैन साहब और सैयद मुनम फरीद, कैसे हैं आप? जनाब अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? ठीक है, बिल्कुल ठीक। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप जो है हमारे ढाबे पर तशरीफ़ लाए, और हमारा चाय वाला भी रास्ते में है, अभी पहुंचता है, हम आपको चाय पिलाते हैं। जी बिल्कुल, सबसे पहली बात तो ये कि आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि आप इस दौर में आप किताबों को अहमियत दे रहे हैं और किताबों के हवाले से, अदब के हवाले से आप प्रोग्राम कर रहे हैं, और वो भी एक ओरिजिनल माहौल में कि चाय का भी माहौल है, मतलब लोग आ रहे हैं जा रहे हैं और चाय का एक होटल है, उसमें अच्छी गुफ्तगू हो रही है। ये बहुत पहले हुआ करता था और लाहौर में शायद मैंने सुना ऐसे होते हैं, लेकिन यहाँ ऐसे सिलसिले बहुत कम हुआ करते हैं। एक आध होटल को यहाँ सदर में था, वहाँ ईरानी होटल थे, जी ईरानी होटल कुछ, वहाँ नाजाबाद में बैठक थी उबैदुल अलीम वगैरह लोगों की, तो वो भी फिर ख़त्म हो गई वक्त के साथ साथ। सही बात है, नहीं ये तो है, लेकिन हम समझते हैं कि आपका शुक्रिया आप आए। और मेरा बहुत इश्तियाक था कि हम पब्लिशर्स के साथ बात करें, तो अब आपका चूँकि इदारा है और मारूफ़ इदारा है और कई दहाइयों से पिछले 30-40 साल से आप ये काम कर रहे हैं, और उर्दू बाज़ार कराची में तो आपका बहरहाल ठिकाना है, लेकिन पूरे पाकिस्तान में आप पहुँचे हुए हैं अपनी किताबों की वजह से, तो बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे थे, तो हमने सोचा कि कुछ सवालात भी आपसे पूछे जाए और कुछ मालूमात भी आपसे ली जाए। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि मुझे आप ये बताइए कि आज के दौर में जब सोशल मीडिया और मोबाइल और इंटरनेट का दौर है और लोग समझते हैं कि किताब अब खसारे का दौरा एक सौदा है, ऐसे में आप इतने अरसे से ये काम जारी रखे हुए हैं और अभी भी आप ये कर रहे हैं, तो क्या ये काम, मतलब आपको लगता है कि ये अभी भी किताबें फरोख्त हो रही हैं? जी ये एक जुनून समझ लें इसको आप। अच्छा, ये हमारे अंदर का जुनून है जो आगे भी चला गया है। जी अब मतलब आपने साहबजादे को भी साथ लगा लिया। जी जी, तो ये तो जुनून वाकई लग रहा है कि मतलब आपके सारे साहबजादे इस काम में आपका हाथ बटा। जी बिल्कुल, वो इसलिए कि अब वो कहते हैं ना कि जो बाप से बेटे में, लेकिन अदब के हवाले से या किताब के हवाले से आपको पता है कि जो आज की नौजवान असल है वो किताब से दूर है, लेकिन मेरी कोई नेकी है या कोई अल्लाह ताला अजर दे रहा है मुझे कि इनमें ये शिफ्ट हो गया और अब बाकायदा माशाल्लाह ये लोग इसको ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं बाकायदा उसको सिलसिले को, और वो जो मामलात थे वो रवा दवा है, और ये जुनून इंशाल्लाह जब तक हम लोग हैं और ज़िंदगी है और दुनिया कायम दायम है। क्या बात भाई, क्या बात है, आपके जज्बे को सलाम है। और इस खुशी में हमारे चाय वाले पहुँच चुके हैं, आइए भाई चाय बनाइए, अच्छी सी पानी पिलाइए मेहमानों को, और आपको असली तरोताज़ा चाय पिलाएंगे हम। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह।
تو منم آپ جو ہے ذرا سا چلے والد صاحب کا تو جنون تھا لیکن بچے عموماً ہم نے یہاں گویوں کو بھی بلایا فلم میکرز کو بھی بلایا جس سے بات کرو وہ یہی کہتا ہے کہ جب میں بچہ تھا تو میں بھاگنا چاہتا تھا میں اس کام سے دور جانا چاہتا تھا جو گھر کا کام تھا لیکن آپ نے گھر کے کام کو اس خیر و خوبی سے اپنایا نہ صرف اپنایا بلکہ ہم دیکھتے ہیں آپ بہت متحرک ہیں اور بڑی محنت سے یہ کام والد صاحب کا آپ آگے بڑھا رہے ہیں تو آپ کو کیسے رغبت ہوئی اور کتاب سے آپ کیسے جڑے ذرا یہ بتائیں سب سے پہلے تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں مدعو کیا نہیں نہیں ان حالات میں بھی جب لوگ گھروں تک محدود ہیں ابھی تو ضرورت ہے ان کو پتہ چلے کہ کتاب پڑھنا کتنا ضروری ہوتا ہے بالکل اور آپ نے جو سوال کیا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت جو عمریں ایسی ہوتی ہیں نا جن عمروں میں جو ہے نوجوان نسل جو ہے وہ ادھر ادھر اپنی دوسری ایکٹیویٹیز میں جو ہے ہو جاتی تو ہمیں ان عمروں میں جو ہے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ سلیبس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کتابوں کے قریب ہمیں ہمارے والد صاحب لے کر آئیں اس لیے نہیں کہ ہمارا پروفیشن ہے ہمیں باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ پڑھاتے تھے یہ چیزیں کہ بھائی یہ پطرس بخاری ابن انشاء ڈپٹی نذیر احمد جو ہمارے جو یہ بڑے نام ہیں اردو ادب کے یہ ہمیں جو ہے کتابیں گھر پہ لا کے دی جاتی تھی کہ بیٹا یہ سلیبس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا تم نے ان کتابوں کو بھی جو ہے نا مطالعہ کرنا ہے اردو زبان کے قریب جو ہے نا ہمیں وہ ان کتابوں کے ذریعے لے کر آئے بالکل صحیح اور پھر ظاہر ہے کہ یہ جو پڑھنے کا ایک ہمارا جذبہ تھا یہی ہمیں جو ہے ہمارے کاروبار کی طرف بھی لے کر آ گیا ایز اے پروفیشن بھی جو ہم نے اس کو جوائن کر لیا اور یہ سمجھ لیں کہ بلکہ بے تاج مطلب ایک جنون کی حد تک جو ہے نا آج ہم اپنے کام کو جو ہے نا سنبھالے ہوئے واہ زبردست بہت ہی اچھی بات ہے دیکھیں آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ شوق زندہ بھی ہے اور پنپ بھی رہا ہے لیکن ایک عام خیال ہے کہ اب کتاب پڑھی نہیں جاتی اور لوگوں کا رجحان کم ہو گیا ہے ہر شخص مفت کی پی ایف ڈی کاپی سافٹ کاپی مانگ رہا ہوتا ہے سوشل میڈیا پہ کہ بھائی اس کی پی ڈی ایف ہے پڑھنی اس نے نہیں ہوتی اور جس نے پڑھنی ہوتی ہے وہ چاہے چھپی ہوئی کتاب ہو یا پی ڈی ایف ہو وہ خرید کے بھی پڑھ لے گا تو اس ماحول میں آپ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ لوگوں کی اچھا جو پڑھنے والے ہیں نا میں نے ایسے شاعر ادیب بھی دیکھے ہیں اور ایسے پڑھکاری بھی دیکھے کہ جو مطلب اگر ان کو دو بھی اسپیسیمن کاپی جو اسپیسیمن کاپی ایک دور میں ہوتی تھی اب تو پی ڈی ایف یا نیٹ کا دور ہے تو وہ لوگ لوڈ کر دیتے ہیں ایک کتاب کسی نے لی وہ لوڈ کر دی وہ اپنے نمبر ہائپ بنا رہا ہے اپنی نیٹ کے اوپر کہ بھائی یہ کتاب ہے مجھ سے لے لو یہ خرید لو تو پہلے جب اسپیسیمن کاپی کا دور تھا تو میں اس وقت بھی ایسے شاعر و ادیبوں کو شہر میں جانتا ہوں کہ اگر ان کو دیا بھی تو ہم نے کہا کہ یہ آپ کے لیے ہم نے رکھی تھی اور یہ آپ کے نام ہے تو وہ کہتے تھے کہ دیکھو فرید میاں اگر پیسے لوگے تم رعایت دے دو ہمیں لیکن پیسے لوگے تو ہم ہی کتاب آپ سے لیں گے درست حالانکہ اپنی جو پبلیکیشن ہے وہ تو چل رہے ہیں ٹھیک ہے لیکن باقی کتابوں کے لیے وہ کہتے تھے کہ اس میں کوئی رعایت نہیں پیسے آپ لوگے رعایت دے دو پیسے لوگے تو کتاب ہم لے جائیں گے ورنہ ہم نہیں لے کے جائیں گے تو ایسے بھی لوگ ہیں اور وہ مطلب وہ سلسلہ جاری ہے الحمدللہ ایسا نہیں ہے پڑھنے والے اب بھی ہیں اب بھی لوگ کہتے ہیں نا کہ ایسا نہیں ہے کہ جو پڑھنے والے خاندان ہیں وہ آج تک یہ چیزیں لے کے چل رہے ہیں یعنی کتاب کی فروخت میں کوئی بہت زیادہ اضافہ نہیں ہوا لیکن کمی بھی نہیں ہے پڑھنے والے لوگ پڑھ رہے ہیں اصل بات یہ ہے کہ آپ تو خود ایک اچھے لکھنے والے ہیں رائٹر ہیں ماشاء اللہ آپ کے بڑے بڑے فیچرز آتے ہیں اخبارات میں میں دیکھتا ہوں پڑھتا ہوں خاص طور پہ جاپان کے حوالے سے بہت بہت شکریہ آپ نے محبت آپ تو اس میں سہلبا سلسلہ یہ ہے کہ جو لوگ پڑھنے والے ہیں وہ اس کو لے کے ابھی بھی چل رہے ہیں اور لکھنے والے ہونے چاہیے جیسے آپ لکھتے ہیں اگر آپ کی دل کی اب لوگوں کو اگر کوئی کہے کہ یار سہیل صاحب کی زبان بہت اچھی ہے لکھنے میں تو لوگ زبان سے اب تو اس دور میں یہ ہے کہ لوگ زبان کا مطلب بھی نہیں سمجھتے کہ زبان کسے کہا جاتا ہے ایک زبان تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ لینگویج کی بات ہو رہی ہے زبان سے مرادی کہ سہیل صاحب نے جو لکھا اگر میں نے پڑھا اور میرے دل میں وہ بات اتر رہی ہے مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آج میں جی ٹی وی کے میں یہاں موجود نہیں ہوں لیکن گھر پہ بیٹھ کے بھی میں آپ کے مضمون کو پڑھ رہا ہوں اور سہیل صاحب لکھ رہے ہیں کہ جی میں نے فرید صاحب کو بلایا عمران صاحب کو بلایا ان سے میری یہ باتیں ہوئیں یہ ہم دیکھ نہیں رہے ٹی وی پہ خالی پڑھ رہے ہیں ہم آپ کو وہ منظر آپ لیکن اندر منظر جاتا. ایسا لگ رہا ہے کہ میں خود وہاں موجود میں چائے بھی پی رہا ہوں میں سہیل صاحب سے باتیں بھی کر رہا ہوں درست تو یہ کہلاتی ہے زبان بالکل بہت لوگوں کو کم پتہ ہے یہ اسلوب اب رہا نہیں اور یہ انداز رہا نہیں
اور ایک زمانے میں تھا. اچھا آپ ایک, میں آج چونکہ ریکارڈ کے لیے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کتنے سال ہو گئے آپ کو یہ کام کرتے ہوئے, گن کے بتائیں تاکہ ایک ریکارڈ پہ آ جائے چیز. 40 سال ہو گئے, 42 ہو گئے, کتنے ہو؟ میں سمجھ لیں کہ میں تیسری جماعت میں تھا اچھا اس وقت جب میں نے مطلب یہ کام شروع کیا اردو بازار میں جانا. ٹھیک ہے, اردو بازار جاتے تھے. اردو بازار جاتے تھے بس یہی سے آج سارا میں نے سارے راز کھول لینے آپ. جی جی بالکل, میں حاضر ہوں, میں آپ کی عدالت میں اسی لیے آیا ہوں کہ شاید کچھ باتیں میں اچھی بھی کر جاؤں اور شاید کچھ باتیں لوگ نہ گوار بھی گزرے. نہیں نہیں, ساری اچھی سچ بولنے کا عادی ہوں الحمدللہ. اچھا تو تیسری جماعت میں تھے آپ جب جایا کرتے تھے اردو؟ جی سر صاحب, ان شاء اللہ والد کے ساتھ. جی بالکل, اس وقت یہ تھا کہ ماحول ذرا سا جو محلے میں جو ہوتا تھا جی لوگوں کا, لڑکوں کا. آپ کے زمانے میں آنا لائبریری بھی ہوگی, سب ہوگا. آنا لائبریری تو مجھ سے پہلے تھی. اچھا, لیکن جس وقت میں آیا تھا تو اس وقت ہمیں اتنا ہوش تھا کہ جو کتابیں ہم پڑھنے کے لیے وہاں سے اپنے اردو بازار سے لاتے تھے اپنے پڑھنے کے لیے, ذاتی کہانیاں بچوں کی. جی اس وقت ایسے کہانیاں کھلا کرتی تھیں سائڈ سے, یہ والی نہیں تھی بلکہ وہ کٹ ہوتا تھا اور فلیش کٹ اس کو الگ انداز ہوتا تھا. اچھا, تو وہ اس میں پھر وہ سندباد اور امر و یار اور بھائی رمضان اس طرح کی کہانیاں ہوا کرتی تھی. اچھا, اور جادوئی اور تلسماتی جیسے اب ہم آج کل ہم ہمارے بچے جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اس کو, ہیری پوٹر کو. جی ہیری پوٹر, ہیری پوٹر تو فکشن تو ہمارا ہے نا. یہ جی یہ تو ہمارا عمرو یار اور ٹارزن اور وہ ساری کہانیاں جو امر و یار امیر رمضان جو ہے اس میں یہ چیزیں ہیں. دیو مالی فلمیں بھی ہماری بنا کرتی تھیں لیکن ڈیمانڈ ہم پوری نہیں کر پاتے تھے کہ دیو جا رہا قالین توڑتا ہوا اور اگر کوئی بتنی ہے تو وہ جھاڑو اس کے ہاتھ میں. تو وہ اس نے یہ آج آپ دیکھیں ہیری پوٹر میں لکھا گیا اور بڑا کامیاب ہوا. جی تو بچوں نے وہ بھی پڑھا اسی دور میں, اسی نیٹ کے دور میں. آپ دیکھیں کہ ہمارے چینلس نے نیوز بریک کیا وہاں پہ کہ جی لندن جیسے شہر میں یا مختلف یورپی ممالک میں بچے ہیری پوٹر کے لیے رات سے لائن لگا کے کھڑے ہوتے تھے کہ فرسٹ کاپی وہ حاصل کر لیں. تو یہ آپ جو کتابیں آج کچھ ہماری درخواست پر لائے ہیں اس میں کوئی بچوں کا انسائیکلوپیڈیا بھی کہانیوں کا, یہ ہمارے دیکھنے والوں کو ذرا دکھائیے تاکہ یہ پتا چلے کہ کیا یعنی یہ ہے. یہ بچوں کا تھوڑا سا بچوں کا جو ہے نا مکمل انسائیکلوپیڈیا اس کا نام رکھا ہے, اور مکمل اس کو اسی لیے کہا ہے کہ یہ بچوں سے متعلق جتنے بھی شعبے ہیں, کہانیاں ہیں, کہانیاں ہیں, پہلیاں ہیں, لطیفے ہیں. جی اور اس کے علاوہ جو ہے عظیم ایجادات, شخصیات, اقوال زری, ملی نغمے, اچھا نظمیں, پورا انسائیکلوپیڈیا. پورا انسائیکلوپیڈیا ہے یہ بچوں سے مطلب ریلیٹڈ جتنے بھی شعبے جاتے ہیں وہ اس کے اندر بتایا گیا. اچھا یہ میں بتا دوں سہیل بھائی جی, یہ ماشاء اللہ پچھلے 6 سال سے یہ اس لیے انہوں نے ابھی جلدی سے دکھایا, حالانکہ میں دکھانا چاہ رہا تھا یہ انہوں نے جلدی سے اس لیے لیا کہ یہ مرتب انہوں نے کیا پچھلے 6 سال سے. ماشاء اللہ زبردست, مختلف ادیبوں سے شاعروں سے جو ہمارے یہاں اردو بازار میں آتے ہیں تو ان سے مشورے بھی لیتے تھے, شاید آج سے بھی کوئی ٹیسٹ. جی بلکہ یہ میں منٹو خزانہ دیکھ رہا تھا, اگر یہ میرے دیکھنے والے بھی دیکھ سکیں کہ یہ کتنا اچھا طریقہ ہے کہ آپ جو ہے بالکل سادہ, سستا اور بڑے لوگوں کی جو کتابیں ہیں. اب منٹو صاحب کی کہانیوں کا آپ نے ایک نیا انتخاب چھاپ دیا, ورنہ بہت سارے انتخاب مارکیٹ میں. تو اس میں جو رائے تھی 2-3 لوگوں کی, اس میں منم نے مجھے بھی تحریک دی کہ میں اس کے لیے کچھ لکھوں کتاب کے بارے میں, ورنہ میرا کیا مقام کہ میں منٹو صاحب پر کچھ لکھ سکوں. چلے میں آپ دونوں سے بدلہ لوں گا, ایک کتاب انہوں نے اٹھا لی جو انہوں نے مرتب کی اور جو میں نے مرتب کی تھی وہ آپ نے لپک لی جلدی سے. دیکھا بچے ہمارے عہد کے چلاک ہو گئے, بچوں کے ساتھ ان کے ساتھ بڑے بھی ملے ہوئے, چینل بھی ملا ہوا, اس میں کوئی سازش ہے میرے خلاف تو میں محسوس کر رہا ہوں. واہ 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 بھائی, نہیں ہم اس کی فوراً تلافی کرتے اور ایک بریک لیتے ہیں چھوٹا سا, آپ کے لیے اسپیشل چائے بن رہی ہے وہ منگاتے ہیں. بالکل, تو اس کو حساب کو برابر کرتے ہیں. جی بالکل, اور ابھی بہت ساری باتیں باقی ہیں لیکن ایک وقفہ لے کے پھر واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا, آج آپ کو یقیناً بہت مزہ آ رہا ہوگا کیونکہ باتیں ہو رہی ہیں کتابوں. بات ہو رہی ہے کتابوں کی, چائے آپ کی تیار ہو گئی ہوگی, ہماری چائے بھی لگتا ہے تیار ہو گئی ہے عمران بھائی, تو چائے لے آئیے جلدی سے. اور منم یہ بتائیں, آپ بڑے خوش چپ چپ بیٹھے ہیں لیکن
آپ کے کاموں سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ خاصے متحرک ہیں اس فیلڈ میں. تو یہ جو اب کام آپ سارا دیکھتے ہیں, والد صاحب کا ہاتھ بٹاتے ہیں, آپ کے ادارے کی ہم چاہتے ہیں کہ پبلیکیشنز کا کچھ تعارف ہو, تو کچھ ایسے نام بتائیے جن کو آپ نے چھاپا ہے, اور میں تو جانتا ہوں لیکن میں چاہتا ہوں میرے دیکھنے والے بھی جانیں, تاکہ پتہ چلے کہ کیا اس عرصے میں اتنا طویل ایک آپ لوگوں کا سفر ہے, اس میں کن لوگوں کو آپ نے شائع کیا, کس طرح کی کتابیں شائع کیں, اور یہ جو آج کتابیں آپ لائے ہیں یہ بھی ہمیں پھر دکھائیں اور بتائیں ذرا کچھ. پاکستان کے جو ہے بہت بڑے بڑے نام جو ہیں, معروف شعرا اور مزا نگار, تاریخ پر لکھنے والے بہت سارے ادیبوں کی جو ہے نا ہم نے کتابیں جو ہیں وہ پبلش کی ہیں. ٹھیک ہے, جن میں آپ سر فہرست جو ہیں محسن بھوپالی ہیں, کراچی کا بہت بڑا نام ہے. محسن بھوپالی کی کلیات بھی آپ نے چھاپی, پہلی کتاب سے لے کے آخری پہلی کتاب سے لے کے آخری کتاب تک, بالکل, یعنی کہ ان کی وفات کے بعد بھی جو ان کا غیر مطبوع کلام ہے وہ بھی شامل کر کے ہم نے کلیات کی شکل اس کو دیے. اور اس کے علاوہ مزا میں جو ہے وہ طنز و مزا میں جو ہے دلاور فگار کو ہم نے چھاپا ہے. واہ زبردست. اچھا, فلموں کے حوالے سے جی, کیونکہ وہ آپ کا بھی شعبہ ہے, بالکل, تو ہم نے جو ہے وہ یونس ہمدم صاحب جو اس وقت نیو جرسی امریکہ میں جو مقیم ہیں یہ لکھتے ہیں کالم, ان کے کالموں کا مجموعہ ہے یہ یادیں باتیں فلم نگر کی. اس کا دوئم اور پہلا حصہ بھی ہمارے یہاں سے جو ہے وہ شائع ہوا ہے. اس وقت یہ حال میں جو ہے تیسرا حصہ ہم نے یہ پبلش کیا ہے. بہت عمدہ. اس کے علاوہ یہ محمد اسلام صاحب ہیں جی, جنگ میں لکھتے ہیں یہ بھی, ٹھیک, صحیح, بہت اچھا مزاح لکھتے ہیں, بہت زبردست مزاح لکھتے ہیں. تو یہ ان کی بھی دوست ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے نام بھی جو ہے یو ٹرن کریسی, یو ٹرن کریسی, کیونکہ انہیں لوگوں کا دور اس وقت چل رہا ہے, اس کو دیکھتے ہوئے جو ہے نا ان کی نئی کتاب ہمارے یہاں. واہ واہ, ہم سیاست کی بات نہیں کر رہے ہیں. ہاں اچھا, یہ دلاور فگار کا میں نے جن کا ذکر کیا ہے, یہ کیا مزا میں جو ہے یہ سمجھ لیں کہ مزاحیہ شاعری میں ایک بہت بڑا نام, بہت بڑا پاکستان کا بہت بڑا نام ہے دلاور. ان کا ہم نے مجموعہ جو ہے یہ پورا شائع کیا, اور یہ اس کا ماشاء اللہ چوتھا ایڈیشن ہے. اچھا, تین ایڈیشن جو ہیں وہ والد صاحب نے شائع کیے تھے, جب میں نے ٹیک اوور لیا ہے تو پھر میں نے اس کو جو ہے نئے سرے سے نئے انداز میں ٹائٹل کو جو ہے وہ بنوا کر اور اس کو نئے سرے سے شائع کیا. بہت عمدہ, بہت. اس کے علاوہ یہ پاکستان آئین, ڈاکٹر اعظم چودھری صاحب جی, فاخر الدین یونیورسٹی کے جو ہے یہ بڑے پروفیسروں میں جو ہے ان کا نام ہے, ان کی جو ہے جی اپنے ڈپارٹمنٹ دین بھی. بھائی ہم نے بھی جب ماسٹرز کیا تو جب ہم گریجویشن میں تھے تو اس وقت پولیٹیکل سائنس میں ہم نے ان کی کتابیں پڑھی ہیں جی, اور بڑا نام. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ چینی ادب کے لیے جو مطلب جن کا اگر نام میں نہ لوں تو بلکہ شاید غلط ہو جائے, احفاظ الرحمان صاحب کی جو ہے ہمارے ادارے سے تقریباً پانچ کتابیں جو ہیں وہ سب سے زیادہ کتابیں آپ ہی کے یہاں سے. ہاں بس وہ حالات کی وجہ سے ادھر میں کتابیں بھی لا نہیں سکوں گا, آپ کو پتہ ظاہر ہے ابھی جو حالات چل رہے ہیں, ورنہ تو میں کتابیں بھی جو ہے لے کر آ جاتا. تو چین کی تاریخ کے حوالے سے ان کی جو ہے ہم نے کتاب ہم نے ان کی شائع کی ہے, اور بچوں کے لیے جو انہوں نے چینی زبان میں جو نظمیں تھیں اس کو اردو میں ترجمہ کر کے انہوں نے لکھا تھا, تو اس کو بھی ابھی حال میں ہی ہم نے جو ہے وہ شائع کیا ہے. ٹھیک, تتلیاں اور کھڑکی کے نام سے. کیا بات ہے, واہ واہ. اچھا یہ چائے بھی پیجیے ساتھ ساتھ اور بات بھی کرتے. اچھا یہ بتائیں کہ اب سب سے زیادہ کون سا ٹاپک ہے جو فروخت ہوتا ہے کتاب میں, ناول, شاعری, سوان عمری, یا کیا کیا چیز سب سے زیادہ بکتی ہے؟ آپ کے اپنے سوال میں آپ نے جواب دے دیا. سب سے پہلے ناول جو ہے نا اس وقت مطلب اس کا کریز ہو گیا بہت زیادہ, خواتین کو جو ہے وہ بہت زیادہ مطلب ہمارے مختلف بک فیئرز وغیرہ میں ہم جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو وہاں ہم یہی دیکھتے ہیں سب سے زیادہ تو جو رجحان ہے نا, پہلے یہ ہوتا تھا کہ پہلے جب میں ابو کے ساتھ جایا کرتا تھا مختلف کتب میلے میں تو وہاں پہ ہم دیکھتے تھے کہ اسلامی کتابوں کی طرف زیادہ لوگوں کا رجحان تھا, یا پھر اگر اس کے بعد اگر زیادہ پڑھا جاتا تو شاعری. اچھا, شاعری بہت زیادہ پڑھی جاتی تھی, تاریخ پڑھی جاتی تھی. تو میں آپ کی بات سے یہ سمجھوں کہ لڑکیاں زیادہ کتابیں پڑھتی ہیں؟ نہیں ایسا نہیں ہے, لڑکے بھی پڑھتے ہیں, لڑکے بھی پڑھتے ہیں, نیٹ کا دور ہے, لیکن بس لڑکیاں زیادہ جو ہے کتابیں پڑھتی ہیں, اور لڑکوں جو دیکھتا وہ بکتا ہے جو زیادہ, بلکہ میں نے رجحان دیکھا نا اگر لڑکوں میں پڑھنے کا تو وہ شاعری تو اب کم ہو گیا, شاعری میں اگر وہ ہیں تو سر فہرست دو تین نام ہی رہ گئے ہیں بس, جان ایلیا ہو گئے. میں نے سنا ہے کتھا کلامی معروف, بالکل جان ایلیا, احمد فراز, احمد فراز, یہ چار پانچ نام بکتے ہیں. کیا نوجوان شاعر جو کتاب چھپوانے جاتا ہے تو پبلشر اس کو اکثر عام طور پہ, آپ کی بات نہیں کر رہا لیکن جنرلی جو ایک تاثر ہے کہ وہ پبلشر کہتا ہے کہ یہ شاعری تو تم خود ہی کتاب بانٹو گے, بکنی ہے نہیں. جی بالکل. تو کیا ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی اب چل رہا ہے معاملہ. تو یہ نئی نسل سے پھر احمد فراز اور احمد ندیم قاسمی اور جان کیسے پیدا ہوں گے؟ یا اب نہیں پیدا ہوں گے بس, فرید صاحب بند ہو گئی ہے فیکٹری. وسیع شاہ کو آپ نے دیکھا, نئی نسل سے تھے وہ,
فرد بادشاہ جو پچھلے دس سال ان کا ہولڈ رہا بہت بالکل ایسا ہی 92 to 2000 فرد عباس اور بسیشا اس طرح لگ رہا تھا کہ جیسے آنے والے وقت میں بڑے شاعروں میں ان کا شمار ہوگا لیکن وہ آج کہاں ہیں دونوں نام جی بےچارے وہ شو اس میں چلے گئے میڈیا کی نظر ہوگا دونوں بالکل بسیشا صاحب وہ بھی شو کر رہے ہیں یعنی شاعری پر زوال آ گیا شاعری میں بالکل اب سلسلہ یہ ہے کہ جتنے اساتذہ ہیں وہ آج ویسے ہی زندہ ہیں چاہے وہ مطلب یہ کہ میر تقی میر ہوں غالب ہوں وہ پڑھے جا رہے ہیں اچھا کلاسیکی شاعری پڑھی جا رہی ہے جو جتنے ہمارے اسلاف ہیں جو شاعری میں وہ پڑھے جا رہے ہیں باقی جو اس دور میں احمد فراز شاید اس صدی میں کیونکہ پچھلی صدی کے تھے اب تو ہم پچھلی صدی میں شمار کریں گے جی بالکل ہم 2020 میں تو یہ تو 2000 سے پہلے بھی تھے تو احمد فراز ابھی زندہ ہیں ہم پہلے یہ بات کرتے تھے اپنے تین دور میں کہ یار ان شاعروں میں کون جائے گا اگلی صدی جو بڑا ہوگا اچھا تو میرے خیال سے احمد فراز ہیں سو لیکن ناصر کاظمی ان سے آگے ہیں ناصر کاظمی آج بھی ویسے ہی زندہ ہے جی اور اس طرح جون ایلیا جیسے بھی ہمارے منم صاحب فرما رہے تھے جی تو جون ایلیا جو ایک جنون ہے وہ بھی نوجوانوں میں یا اس میں خواتین شعرا میں بلکہ پروین شاکر کا نام بھی میں لوں گا ٹھیک پروین شاکر کو بہت زیادہ پڑھا جاتا ہے ٹھیک ہے بالکل اچھا ناول میں سب سے زیادہ کسے پڑھا جاتا ہے ناول میں تو سارے فہرست سبھی جانتے ہیں کہ عمیر احمد کو جو ہے اس وقت زیادہ پڑھا جاتا ہے لیکن جو سنجیدہ طبقہ ہے ادب کا یا لکھنے والوں کا وہ تو ناپسند کرتا ہے ان کا خیال ہے کہ یہ جو ادب تخلیق کر رہی ہیں یہ ادب کے نام پر کوئی دھوکا ہے ہاں بالکل ایسا ہے آپ کا کیا خیال ہے ایسا نہیں ہے یہ دیکھیں انہوں نے آپ سے اگلوا لیا پھر وہ کہیں گے کہ یہ تو یہ تو نہیں لیکن میں کسی کو ٹارگیٹ نہیں کر رہا ہوں میں کسی جنرل بات کر رہا ہوں میں کسی کو ٹارگیٹ ایک اچھی رائٹر ہے اور جو مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں پڑھنے والے جو ہے نا دیکھیں لکھتا وہی ہے جس کے اندر کچھ ہوتا ہے ٹھیک ہے اور عمیرا مستقل لکھ رہی ہے اور جو انہوں نے جیسے پیر کامل لکھا پہلا ناول انہوں نے اب لوگوں کو کم پتہ ہے تصوف کا رنگ ہے اس میں پیر کامل کا اب آپ نیو جنریشن جنہوں نے پڑھی ہے ان سے پوچھ لیں گے پیر کامل کا مقصد مطلب کیا ہے کوئی بھی نہیں بتا سکے پیر کامل تو ایک ہی ذات ہے نا رحمۃ العالمین ہے ہمارے بالکل ان کو مطلب تو لوگوں کو یہ نہیں پتہ اب اس میں تصوف کا رنگ ہے اس ناول نے اس کی برکت سے عمیرا آج تک زندہ ہے اور پھر یہ کہ آپ لوگ ساتھ بھی دے رہے ہیں چینل بھی ان کا ڈراماٹائز ان کے ناول ہوتے اور وہ زندہ ہے لکھتے والوں میں لیکن وہ ان کا کنٹریبیوشن تو بہرحال نظر انداز ہم نہیں کر سکتے لیکن ان کی وجہ سے ایک عجیب سا ایک چلن چل پڑا اور انہی کے نام سے لکھنے والی اسی سٹائل کا لکھنے والی بہت ساری آ گئیں اور اس سے معیار غیر معیاری تو ہوا یہ بات تو مجھے لگتا ہے آپ کہہ سکتے ہیں بالکل بات یہ کہ دور کے حساب سے میں پھر آپ کہوں گا تو پھر شعرا آزاد بھی برا مانیں گے کہ جیسے شاعری پہلے تھی آج وہ شاعری نہیں ہے ٹھیک مطلب میں کالج کے آگے کھڑا تھا وہاں سے نکلی اس نے مجھے دیکھا اور کچھ لفٹ ہی نہیں کرائی بس یہ پوری نظم ہو گئی مگر یہ تو شاعری چل رہی ہے یعنی شاعری اگر زوال پذیر ہو رہی ہے تو اس میں شعرا کا ہی حصہ ہے بالکل شاعروں کا حصہ ہے تو کتاب نہیں بک رہی جی تو کیوں بکے گی کیونکہ وہ معیاری نہیں ہے سہیل بھائی آپ جاپانی اس پہ لکھ رہے ہیں آپ ٹھیک ہے اب جاپان پہ اگر آپ سے جونیئر آپ سے جو اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں اگر آپ پڑھا رہے ہیں یہ سبجیکٹ اگر وہ اسٹوڈنٹ آپ سے لے گا نہیں کچھ تو اس کی بدنصیبی ہے آپ کی نہیں آپ کی تو یہ ہے کہ جو علمیت ہے آپ چاہیں گے کہ ٹرانسفر کریں اس کو تو اساتذہ سے سینئر شعرا سے ہمارے آج کی معذرت کے ساتھ جو نوجوان نسل ہے وہ ان سے لینا نہیں چاہتی مقصد ایک اچھا گانے والا ہے اب یہ بڑے بڑے نام آپ دیکھیں تو وہ کہتا ہے میں کیوں لکھوں شاعر سے وہ خود ہی لکھنا شروع ہو گیا جی خود ہی لکھتا ہے یہ چلن بھی چلا خود ہی گاتا ہے خود ہی کمپوز کرتا ہے خود ہی بھیج دیتا ہے وہ تو یہ اس طرح نہیں ہوتا پہلے کے دور میں اگر فلمیں کامیاب ہوتی تھیں یا کوئی کتاب کامیاب ہوتی تھی تو اس کے پیچھے ایک ٹیم ورک ہوتا تھا اپنے اپنے حصے کا کام کرتا جی لکھنے والا لکھتا تھا ناول کا جیسے آپ ابھی ذکر کر رہے تھے تو اے آر خاتون جی زبیدہ خاتون سلمہ کمل رضیہ بٹ یہ وہ ناول جو لکھ گئے لوگ امر کر گئے اگر ان کا ان پہ فلمیں بنی تو وہ امر ہوئی ہیں ان کے ڈراماٹائز ہوئے جیسے بجیا نے کئی ڈرامے بجیا کو آج بلکہ آپ نے بجیا کی بھی تو کتاب چھاپی بجیا کی فاطمہ سنیا بجیا کی چھاپی اور ان کے ساتھ ہمیں اعزاز ہے کہ میں اور یہ بھی بلکہ جا کے ان کے ہم بیٹھتے تھے ان کے پوری رات بیٹھے مطلب وہاں سے جانے کا دل نہیں کرتا تھا بجیا کی جو باتیں ہوتی
میری خوش نصیبی ہے کہ بجیا کی زندگی کے حوالے سے جو آخری کتاب تھی وہ میں کام کر رہا تھا, انہی دنوں میں وہ لیل ہوئی سنگے میل کے لیے ہم نے کام کیا تھا. تو واقعی وہ ایک ایسی شخصیت ہے, ان کے ساتھ گزرا ہوا وقت یادگار وقت. جی جی, تو وہ اب بجیا کی سامان عمر ہی نہیں لایا. چلے اب دیکھنے والوں کو پتا چل گیا یقیناً. وہ تو ایک ہم نے صرف بنیادی کچھ کتابیں بتائی ہیں, وہ تو پھر آپ لوگوں کے جب آپ جاتے ہیں بکس مختلف میلوں میں اور جو آپ کا, بلکہ میں پوچھنا چاہوں گا ابھی رمضان آ رہا ہے آگے, تو آپ کا جو ادبی میلہ آپ لگاتے ہیں تو اس بار چونکہ حالات ذرا سے اب نارمل ہیں, غیر معمولی ہوئے ہوئے, تو اس بار آپ کی کیا پلاننگ ہے؟ نہیں انشاءاللہ, دیکھیں ہماری تو اپنی تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہیں تقریباً. یہ کہاں یہ میلہ لگاتے ہیں اور پچھلے 30-35 سال سے لگ رہا ہے؟ یہ ابھی اس سال جو ہے ماشاءاللہ یہ 34واں سال ہوگا, 34th اینول ہے, مطلب یہ 34 سال جو ہے اب ہونے جا رہے ہیں. اور یہ ہم میلہ جو ہے یہ واٹر پمپ پہ, شادی ہال ہے ڈائمنڈ پیلس, وہاں پہ ہم اس کو جو ہے منعقد کرتے ہیں. اچھا, اور یہ مطلب پوری رات لگا رہتا ہے؟ نہیں, یہ صبح 11 بجے سے رات 12 بجے تک. اچھا, رمضان کے دو دن بھی بچ جاتے ہیں, بعض دن ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ آخر کے دنوں میں. اچھا, اور میں بھی وہاں گیا ہوں, میں نے بھی دیکھا ہے ہر طرح کی کتاب آپ وہاں رکھتے ہیں. جی, تو یہ بڑی بات ہے. جی, اس کا کمال یہ ہے کہ ایک چھت کے نیچے تمام اردو انگلش لیٹریچر بھرپور, عالمی ادب سارا, ہر طرح. جی, اور اس میں آپ سمجھ لیں کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کیا کراچی کا ایک بڑا ایونٹ کہلاتا ہے. بالکل صحیح, جیسے آپ عالمی مشاعرہ کا ایک نام ہے. جی, تو ایسے عالمی کتب میلہ ہی ہے یہ بھی ایک, بلکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا خرم بھائی کہ یہ اب ماشاءاللہ تاریخی کتب میلہ ہو گیا. 34 سال, 34 سال اور پورے مہینے کے لیے. جی, ایک چھت کے نیچے ہے پورے مہینے کے لیے, اور کوئی اس میں بلا نہ ہوگا. اس کے لیے آپ جو ادیب شورا اس کے لیے ایک تحریک چلائیں, اور یہ آپ کہیں کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے, اس کا ریکارڈ بھیجا جائے گینیز بک کے لیے, آپ لوگ پوسٹ کریں. لیکن اگر میں خود بھیجوں اس کو تو مجھے ایسا نہیں لگتا. صحیح بات, مختلف ادیب, ادبی تنظیم ہے, شاعر ادیب, اس کی تحریک چلائیں کہ بھائی ہمارے اس پاکستان کا ایک بڑا کام ہو گیا نا. دیکھیں 33 سال, اب جو کوئی آئے گا تو 33 سال اس کو مزید چاہیے. صحیح بات, اور جب تک یہ 33 سال کہاں پہنچے ہوں گے آپ بھی سوچیں. بالکل ٹھیک. تو میں اپنے ٹین ایج دور سے اس بک فیئر کو میں نے شروع کیا تھا. پھر اس کے بعد یہ جیسے ابھی یہ میں ذکر کر رہا تھا, ابھی کتابیں جو چھپی ہیں, کئی ایڈیشن جو میں نے اپنے دور میں چھاپے تھے, جیسے محسن صاحب ہمارے سرپرستوں میں تھے, محسن بھوپالی, سلیم کوثر, دلاور فگار, یہ میرے دو, یہ اس وقت پیدا نہیں ہوئے تھے. آج یہ نمبر تو اپنے بنا گئے آپ کے پروگرام میں, آپ کی شفقت ان کے ساتھ زیادہ رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ جو سلسلہ چلا تھا وہ اس کو انہوں نے آگے بڑھایا, یہ خوشی کی بات ہے. کیا بات. تو اسی طرح کتب میلہ جو ہم نے شروع کیا تھا, آج جو ماشاء اللہ ایکسپو میں یا اور جگہ آپ بک فیئر دیکھتے ہیں, جی, وہ لوگ ہمارے پاس ہی بیٹھا کرتے تھے, میرے پاس آ کے. سمجھ, بالکل. یعنی آپ نے یہ رجحان پیدا کیا, تحریک پیدا کی اور آپ ٹرینڈ سیٹر ہیں اس کام کے. الحمدللہ, کیا زبردست کام لے لیا. بس کیا بات ہے, بہت زبردست گفتگو, بہت اچھی چل رہی ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہماری مجبوری ہے, جیسے کچھ مجبوریاں آپ ناظرین کی ہیں, وہ آپ کا حق ہے. تو یہ ہم بریک چھوٹی سی لے کے واپس آتے ہیں اور اس گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں. کتابوں کی باتیں اتنی زیادہ ہیں کہ یہ ایک پروگرام جو ہے اس میں کیا باتیں ہو پائیں گی, لیکن پھر بھی ہم کوشش کر رہے ہیں. اور اسی چکر میں ہم نے جو ہے فرید صاحب کی چائے بھی ٹھنڈی کرا دی, لیکن میں معذرت چاہتا ہوں, چائے آپ کو دوبارہ منگوا دیتے ہیں گرم. جی جی پلیز. اگر آپ, میں نہیں, بس ٹھنڈی ٹھنڈی پیتا ہوں. اچھا, جی جی, آپ مزاج کے بھی ٹھنڈے ہیں, چائے بھی ٹھنڈی پیتے ہیں, محبت ہے آپ کی اور زبردست طبیعت ہے آپ کی, محبت آپ کی. ہم, ہمیں تو بات بات میں غصہ آ جاتا ہے. نہیں, غصہ آپ لوگوں کا اصل میں فیل ایسا ہے کہ وہ اس میں غصہ آنا برا نہیں سمجھنا چاہیے. اچھا, کیونکہ اتنے لوگوں کو لے کے چلنا ایک وقت میں, ہم تو ادیبوں, شاعروں اور ان کے زیر سایہ رہے, وہ ماحول گھر سے بھی ایسے ملا, تو ٹھنڈے اس سے چلے. ٹھیک ہے, منم سے ایک سوال مجھے پوچھنا ہے. منم, مجھے یہ بتائیے, شاعروں, ادیبوں, رائٹروں کی ایکس وائی زیڈ, وہ کوئی بھی ہے لکھنے والا اہل قلم, کیا بات بری لگتی ہے آپ کو, آپ کا دل کرتا ہے کہ اگر یہ شاعر ادیب نہ ہوتا تو میں اس کو بتاتا؟ نہیں نہیں, کوئی ایسی خاص بات تو نہیں ہوتی. اچھا, بس یہ ہے جو آج کل کے جو شاعر حضرات ہیں نا ان کے لیے, بلکہ میں یہ کہوں گا
کہ وہ اپنی ذات میں ہی استاد بنے پھر رہے ہیں یہاں پہ. اچھا. وہ اپنی مطلب میرے پاس اگر کوئی نئے رائٹرز یا شاعر اگر آتے ہیں کتاب چھپوانے کے لیے, یعنی نئی نسل کے لوگ, نئی نسل کے, ہاں میں جو لکھنے پڑھنے والے, میں یہ کلیئر کر دوں کہ نئی نسل کے لوگوں کے لیے بات کروں, کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس جو ہم نے لکھ دیا یہ حرف آخر ہے, حرف آخر. ہاں تو اس میں مطلب نہ ہی ہم ان کو مطلب اگر کوئی اس حوالے سے ٹریٹ وغیرہ بھی کرتے ہیں کہ نہیں بھائی دیکھیں اس میں اصلاح کی ضرورت ہے آپ کو, اور شاعر تو نا دیکھیں شاعری کرنا تو نا بغیر استاد کے جو ہے نا ممکن نہیں ہے, ٹھیک, بغیر اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو وہ ایسا سمجھتے ہیں کہ بس جو ہم نے لکھ دیا بس یہی ہے سب کچھ, اس کے بعد جو ہے نا ہمارا کہنا مطلب بیکار ہے ان کے آگے. صحیح. تو آپ کے خیال سے یہ جو سوشل میڈیا کے بڑے بڑے شاعر ہیں یہ کیا حقیقی زندگی میں اور کتابوں کی مارکیٹ میں بھی اتنے بڑے شاعر ہیں؟ بھائی آپ یہ سوال آپ نے کر تو لیا لیکن میں نہ ہی بولوں اس پہ تو اچھا ہے. جو سوشل میڈیا پہ شاعری دیکھ رہا ہوں نا, جان ایلیا کے نام سے 1000 شعر تو ایسے سوشل میڈیا پہ وائرل ہو گئے جو کہ جان کے ہیں ہی نہیں. میں تو کیونکہ خود جان کو میں پڑھتا ہوں, بلکہ ان کو سمجھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ان کی شاعری کو. آپ کو لغت اور مطلب لغت کی ضرورت پڑ جائے گی ان کی شاعری کو سمجھنے کے لیے. صحیح بات. لیکن میں جو دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ جو اب ویسے شاعری جو ہے نا, بلکہ میں صحیح کہوں دل خوش کرنے کے لیے ان کا میں کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا تک ہی اچھا ہے کہ وہ محدود رہیں, کتاب کی شکل پلیز جو ہے نا وہ نہ دیں. اس کا مطلب یہ ہوا فرید صاحب کہ اصل پیمانہ کتاب ہی ہے. بالکل. جب آپ مارکیٹ میں آئیں گے نا جی, پھر پتا چلے گا کہ آپ کتنے تولے کتنے, بالکل بالکل, کتنے پانی میں ہیں. تو سوشل میڈیا میں آپ جو مرضی کہتے رہے کہ میں فلاں اور میں فلاں. دیکھیں جینون شاعر سہیل بھائی بہت ہے, ایسی بات نہیں ہے. اب بھی شاعر تو دیکھیں یہ جو چیز دنیا میں وجود میں آ جاتی ہے وہ ختم نہیں ہوتی رہتی دنیا تک. جی. تو اس کا بس ایک اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے. تربیت ہونی چاہیے, تربیت لینا. میں جو ابھی آپ سے پہلے کہہ رہا تھا جی, کہ جو ہمارے آج کل کے نئے شعرا ہیں وہ اصلاح نہیں لیتے. نو پلک درست کرنا جسے انا کا مسئلہ ہے نا, وہ انا تو یہ اگر رہے گا تو پھر وہ اس فن کو ہم کھو بیٹھیں گے. آج ہمارے یہاں جو بڑے بڑے نام ہیں تو انہوں نے اپنے لوگوں کی, اپنے بزرگوں کی, اپنے اسلاف کی, ان کے پاؤں دبائے تھے, ان کی کس طرح شاید استاد کی عزت ہوتی تھی اور ڈانٹے پڑتی تھی ان کو, پٹائی بھی ہوتی تھی. اس کے بعد وہ آج احمد فراز یا وہ میں جیسے ایک دور میں فرمان صاحب کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا, فرمان فتح پوری صاحب کے ساتھ, بڑا کیا بات, کیسا نام تھا, کیا بات ان کی باتیں, ڈاکٹر محمد علی. اب مجھے جمیل جالبی بھی یاد آ گئے, جمیل جالبی, جمیل الدین علی بھی یاد آ گئے آپ کے یہ کہنے سے. کیسے لوگ تھے کہ جی چاہتا کہ یہ بولتے رہے ہم سنتے رہے. یہ اندر تھا نا کچھ ہمارے سیکھنے کا ایک شوق تھا. بالکل. کیونکہ میں میرا جو گھرانہ ہے الحمدللہ بدائیوں سے ہمارا. اچھا. ہاں شکیل بدائیوں نہیں. واہ واہ واہ. وہ ہمارے ماموں تھے. کیا بات ہے, یہ پتہ کی بات بتائی. بڑے نام ہیں ہمارے خاندان میں لکھنے پڑھنے والوں کے. اور میری جو اردو زبان جو آپ دیکھ رہے ہیں تو سن رہے ہیں وہ ماشاءاللہ میری ماں سے مجھے. کیا بات, بدائیوں کے پیڑے بھی بڑے مشہور. پیڑے بھی تو للہ تو مشہور تھے جی, لیکن پبلشر ایک ہی پیدا ہوا ہے پاکستان میں ماشاءاللہ, اور وہ فرید پبلشر ہے. کیا بات ہے, کمال ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں, بات ہماری بیچ میں رہے گی, آپ آئے کیسے اس طرف اس پروفیشن میں؟ دیکھیں میں تو اصل میں ٹائم والد نے تو اس لیے رکھا تھا اردو بازار میں کہ میں بگڑ نہ جاؤں. پہلے کے ماحول میں آپ کو پتا ہے یہ اتنا تیز نہ میڈیا تھا نہ ٹیلی ویژن کا اتنا ہر گھر میں ہوتا تھا. ہمارے یہاں بھی ٹیلی ویژن نہیں تھا, بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی ہمارے بچپن میں جب آیا تھا تو ہم بھی پڑوس کے گھر میں دیکھنے جاتے تھے, بلکہ بیرکوں میں. دوسرے گھر کی یہی کہانی تھی, ہر ایک گھر میں تو ہوتا نہیں تھا. جی بیرکس میں ہم رہتے تھے, جٹ لائن ایک علاقہ ہے اور آبادیاں بھی اصل یہی تھی. ٹھیک. تو والد صاحب بھی سندھ گورنمنٹ پریس سے ان کا تعلق تھا تو وہ بھی بیرک میں. اچھا پبلیکیشن کا یہ الگ سلسلہ تھا. ٹھیک. تو وہاں پہ جو ہم ٹی وی دیکھنے جایا کرتے تھے تو اس دور میں جو ٹی وی میں جو چیزیں آتی تھیں تو وہی جو میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ لکھنے والے بھی وہی تھے. کتنے بڑے نام ہیں فنکاروں میں دیکھ لیں آپ جی. آج وہ فنکار نظر آئیں گے آپ کو, نہیں ظہور تھے اور قاضی واجد جو ابھی گئے, اتنے بڑے نام تھے. انہوں نے اپنی زندگیاں بتائی ہیں. ریڈیو سبانی بھائی یونس تھے, میں سارے نام لے نہیں پا رہا ہوں. ان لوگوں نے اپنی زندگیاں گزاری ہیں, سیکھا, مطلب ریڈیو ان کا ایک وہ سیکھنے کا وہ ہوتا تھا. اصل میں میں قطع کلامی معاف, میں یہ سمجھاؤں کہ پہلے زمانے میں جو بھی جو کوئی کام کر رہا ہوتا تھا وہ اس کا جنون ہوتا تھا, جنون ہوتا تھا. اب نہیں ہے. اور اپنی فیلڈ میں ہوتا تھا بھائی, مطلب اگر میں لکھ رہا ہوں تو لکھنے کا شوق ہے تو میں لکھ ہی رہا ہوں, پڑھ کے لکھ رہا ہوں, میں سیکھ رہا ہوں اور لکھ رہا ہوں. آگے لکھنے کی کوشش کی, استاد سے پوچھا کہ ہاں بھائی یہ میں نے دیکھے لکھا, تحریر دکھا کے اگر استاد نے ڈانٹ دیا تو اس کو برا نہیں محسوس کرتے تھے, اصلاح لیتے تھے اور آگے چلنے کے لیے پھر بار بار لکھتے تھے. پھر جا کے جیسے تختی لکھی جاتی تھی,
تو یعنی اس طرح والد کے کہنے پر آپ اردو بازار آئے اور پھر اردو بازار کے ہی ہو گئے؟ جی بالکل. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جب میں انٹر میں آیا تو مجھے ذرا شوبیز میں بھی رہوں میں تو مجھے بڑا شوق تھا ڈراموں میں. اچھا. تو میں نے بہادر علی وغیرہ آیا, ارے واہ, شوز, ایک مووی میں بھی کام کیا میں نے. کون سی, کیا نام تھا؟ چلو پائزن ایک مووی تھی جو ویڈیو کا اس کا بنا تھا, اور عمان وغیرہ مڈل ایسٹ میں گئی تھی وہ. اچھا. ہمارے یہاں تو اتنا ٹرینڈ نہیں تھا لیکن وہاں وہ فلم گئی تھی. اچھا. اور وہ منشیات پہ تھی. اچھا. اس کا نام تھا فلم کا. اچھا. تو منشیات پہ بھی تھی. تو وہ سمجھ لیں آپ کے جب میں اس میں ڈراموں میں اور اس میں جایا کرتا تھا تو مجھے وہاں سے جو محبتیں ملی وہ کتاب کے حوالے سے, اردو بازار کے حوالے سے, جیسے تاجدار عادل اور نیر ندیم اور بڑے سینئر اپنے مدبر رضوی صاحب جی, نذیر لغاری کی آپ نے کتاب چھاپی ہے. نذیر لغاری جو محبت ملی وہ صرف کتاب کے حوالے سے, کام کے حوالے سے. تو میں, تو آپ کا دل لگ گیا اس کا. جی, تو میں شوبز کو, میں نے شوبز پہ میں نے اس کام کو ترجیح دی. ٹھیک. اندر اب بھی شوبز کا اب بھی شوق ہے. کیا آپ ہماری فیلڈ کے آدمی ہیں. جی جی بالکل بالکل, ماشاء اللہ آپ کا بھی اور ہمارا بھی ایک سلسلہ اور ساتھ ہی چل رہے ہیں ہم لوگ. واہ واہ زبردست. تو وہ پھر اس عزت ملی تو ہم نے شوبز کے کام پہ اس کو ترجیح دی. اچھا, کتابوں کا سلسلہ جو ہے وہ آپ کو مقصد یہ کہ دیکھ رہے ہیں آپ کے جو کراچی میں پہلا نام فرید پبلشر ہے. جی. یہاں کوئی ادارے نہیں ہوتے تھے. جی بالکل. تمام کتابیں لاہور سے چھپا کرتی تھی. ٹھیک. ادبی ادارہ کوئی بھی نہیں تھا. سب سے پہلا ادارہ الحمدللہ میں نے قائم کیا. جب میں نے ٹی وی کو تھوڑا سا چھوڑا, شوبز کو چھوڑا, تو میں نے کہا کہ اب اس کام کو کیسے بڑھایا جائے. تو میں نے پھر ادیبوں سے, شاعروں سے رابطے کیے اور میں نے یہ پبلیکیشن کا ایک ادارہ باقاعدہ فرید پبلشر قائم کیا. ٹھیک. 84 کی بات ہے. 84. واہ. اچھا, ایک یہاں سرے راہ ایک بات ذہن میں آ گئی کہ یہ جو ہے برسبیل تذکرہ پوچھ رہا ہوں, آپ جو بھی اس کا جواب دینا چاہیں. ایک بہت ایک عام خیال یہ بھی ہے کہ اب پبلشرز رائلٹی نہیں دیتے لکھنے والے کو, کیا یہ سچ؟ میں بھی ایسا ہوتا اور ہے ایسا ہوتا یہاں سے لے کے لاہور تک. اچھا, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا. لیکن الحمدللہ جو فرید حسین آپ کے سامنے بیٹھے ہیں جی, تو مندر بوبالی ایک شاعر ہوتے ہیں انڈیا میں. جی. شاید آپ کو پتا ہو. جی. کہ وہ ڈگریاں جلا دینا, بیلچے اٹھا لینا, پھر بہو جلانے کا حق تمہیں پہنچتا ہے, پہلے اپنے آنگن میں بیٹیاں جلا دینا, یہ ہے نا اس کی. صحیح. تو مندر بوبالی کی کتاب میں نے چھاپی تھی 92 میں. اور مندر اس وقت عالم شاعر بڑے عروج پہ ہو رہا تھا. تو جب مندر بوبالی آئے تو مندر بھوپالی کی کتاب کا ایک ایڈیشن میں بیچ چکا تھا. ٹھیک ہے. ٹھیک. اور مجھے محسن بھوپالی صاحب نے پرپوز کیا تھا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ یہ ان کی کتاب مجھے چھاپنی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, میں تمہیں ایک کتاب دیتا ہوں. ٹھیک. تو وہ کتاب آئی ہوئی ان کے ہاتھ کی لکھی ہوئی, مندر بھوپالی کے ہاتھ کی لکھی ہوئی میرے پاس آئی, میں نے چھاپی اور وہ کتاب آپ سمجھ لیں کہ بک گئی. اور اس کے بعد عالم مشاعرہ تھا اور مندر بھوپالی جب آئے تو ایک ذیلی مشاعرے میں میں نے ان کو جا کے ان کی رائلٹی دی. اچھا. 20,000. اچھا. وہ تو انڈیا کے شاعر ہیں نا. جی. میں چاہتا تو نہیں دیتا تو وہ کیا کر لیتے. تو الحمدللہ ہمارا سلسلہ یہ ہے کہ جیسے دلار فگار ہے ان کو بھی رائلٹی دی, محسن صاحب کا بھی سلسلہ تھی, جتنے بھی شاعر ہیں ان کو جس کی جو چیز دیکھیں اگر جا رہی ہے ہاتھوں میں تو ہم اس کا حق دینا چاہیے, گو کہ اس کا وہ حق نہیں ہے. بالکل صحیح. ایک ادیب کا, ایک لکھنے والے کا, یہ جو آپ اگر لاکھ روپے بھی دے دیں تو اس کا حق نہیں ہے. اس کا ایسا حق ہے کہ اس کا نام پہنچایا جائے. بالکل ٹھیک. اور وہ فن مجھے آتا ہے, وہ میرے ادارے کو آتا ہے کہ اگر سہیل صاحب کی کتاب چھاپی ہے تو ہم پورا کراچی پڑھنے والے تک پہنچائیں. ٹھیک ہے. آپ سے گفتگو میں اتنا مزہ آ رہا ہے کہ دل یہ چاہ رہا ہے کہ ہم چائے کا ایک دور اور کریں. جیسا کہ جب ہم آپ کے پاس کتابیں لینے آتے ہیں تو آپ کئی دور چلاتے ہیں چائے کے. جی بالکل. لیکن یہاں چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وقت کی قید ہے اور ہمیں یہ پروگرام ختم کرنا ہے, تو پھر کسی موقع پر ہم دوبارہ چاہیں گے گفتگو کریں. ویسے منم سے آج اتنی گفتگو ہم نہیں کر پائے, وقت کی تنگی رہی. لیکن بس جاتے جاتے میں رائے لینا چاہتا ہوں آپ سے اور منم سے بھی کہ آپ نئے لکھنے والے کو جو جینون ہے, جو سیکھنا بھی چاہتا ہے اور واقعی وہ بطور قلمکار آنا چاہتا ہے آگے, وہ کیا ایسا کرے؟ کیونکہ نئے لکھنے والے کی کتاب تو کوئی بھی چھاپنے پہ آمادہ نہیں ہے. میں خود اس پگڈنڈی سے گزر کر یہاں تک آیا ہوں تو مجھے پتا ہے کہ کتنی رکاوٹیں ہوتی ہیں. دیکھتا ہوں کہ آپ اس طرح محنت کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جواب میں دے دوں. جی. دیکھیں, نیا لکھنے والا میرے پاس اپنے ٹینی دور سے آج تک نئے لکھنے والے بہت آتے تھے. اس میں شاعر, شاعرات اور ناول نگار, یہ وہ. اور یہ کہ ہم انہیں کہتے تھے, وہ پیسہ بھی دیتے تھے کہ بھائی میں پیسہ دوں گا, آپ چھاپو نا, آپ کو کیا مسئلہ ہے. تو میں جب دیکھتا تھا کہ اس میں اگر وزن نہیں ہے شاعری میں یا ناول میں کوئی جان نہیں ہے, تو میں ان سے کہتا تھا کہ آپ فلاں جگہ چلے جائیں, وہاں چلے جائیں, ان سے آپ اصلاح لے لیں, صحیح درست کر لیں, کتاب لائیں, پھر ہم آپ کو چھاپیں گے.
ہو سکتا ہے ہم ہی ساتھ دیں یا آپ سے بھی ہم اس میں کریں. تو جب تک وہ اصلاح نہیں لیتے تو ہم ان کو مطلب چھاپنے کی ہمت نہیں کر سکتے. لیکن ہماری یہاں سے وہ نکلتا تھا برابر میں کسی ادارے پہ جا کے وہ دیتا تھا اور وہ چند دن بعد اس کی کتاب آ جاتی تھی. ٹھیک, تو ایسے لوگ بہت آئے, بہت آئے. اصلاح لینا بہت اصلاح لینا ضروری ہے. بلکہ ہماری اس حوالے سے سمجھ لیں آپ کے گھر میں بھی ڈسکشن رہتی ہے, مطلب نیا لکھنا والا, نئے لکھنے والے جو بھی حضرات ہیں وہ آج تک ہمارے یہاں سے مایوس نہیں گئے. ٹھیک, لیکن ہم اس کو پہلے خود ایک نظر دیکھتے ہیں کہ بھائی اس میں کتنا وزن ہے. ٹھیک, کیونکہ دیکھیں نا, کتاب لکھ دینا, چھپ جانا, یہ تو بہت آسان سی بات ہے, قاری بنانا بڑا مشکل ہے. اور یہ بات آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. میں آپ کو اس وقت سے جانتا ہوں جب آپ کی پہلی کتاب آئی تھی باتوں کی پہلی میں ٹھنڈی چائے, تو وہ کتاب میں نے خود پڑھی. تو اب آپ دیکھیں نا, اس میں آپ کا جو الفاظوں کا چناؤ, اتنے بڑے بڑے حضرات کا آپ نے اس میں انٹرویو کیا ہے, سب کچھ کیا, تو دیکھیں وہ الفاظ کا چناؤ ہی تھا اس کے اندر, ایسا تھا مواد ایسا تھا کہ لوگوں کے ہاتھوں میں گئی اور لوگوں نے پسند کری. اور میرے خیال سے دوسرا ایڈیشن بھی, دو ایڈیشن ختم ہو گئے اس کے, بالکل. لیکن میں اس میں آپ کو یہ سوال نہیں کروں گا کہ آپ کو رائلٹی ملی یا نہیں ملی اس کی. چلیں جی, بہرحال یہ جو نقطہ منم آپ نے چھیڑا ہے اس پر تو پورا ایک پروگرام میں کر سکتا ہوں اور کبھی کر بھی لیں گے موقع ملا. بالکل, ابھی آپ سے اجازت چاہیے. بہت شکریہ, آپ اتنی محبت سے تشریف لائے, ہمارے چائے خانے کو آپ نے رونق بخشی, اور پھر کسی زندگی کے کسی موڑ پر دوبارہ ہم بیٹھیں گے اور اسی طرح ہم کتابوں کی باتیں کریں گے. اور اپنے قائرین کی طرف سے, اپنے ناظرین کی طرف سے, اپنے چینل کی طرف سے بھی میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس ماحول میں جب ہر کوئی جو ہے وہ ڈیجیٹلائز ہونے کے چکر میں ہے, آپ نے کتاب سے رشتہ استوار رکھا ہوا ہے اور بڑی مضبوطی سے رکھا ہوا ہے. اس کے لیے آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ. بہت شکریہ. اور میرے دیکھنے والوں, آپ کا بھی شکریہ, اس امید کے ساتھ کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی اور صرف چھاپنے والے پر ہم ذمہ داری نہیں ڈال سکتے, پڑھنے والے کو, لکھنے والے کو اور کتاب چھاپنے والے کو, تینوں کو اپنا اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا, تب یہ ماحول بھی بہتر ہوگا, کتاب بھی پڑھی جائے گی اور ہم مطالعے سے, تہذیب سے جڑیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اگلے کسی پروگرام میں پھر شامل ہوں گے, بات کریں گے کسی اور شخصیت کے ساتھ کسی اور موضوع پر. خدا حافظ, شب بخیر.